الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا میرا اور آپ کا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، خیر کا معلم بنا کر بھیجا، شر سے آگاہ کرنے والا، اور جو باتیں سکھائی ہیں ان باتوں پہ خود عمل پیرا ہو کر امت کے لیے نمونہ بنا کر بھیجا، جنہوں نے ہم اور آپ کو دین کی ہر بات سکھائی، عقیدہ سکھایا، عبادات سکھائیں، اعمال سکھائے، معاملات کے آداب سکھائے، ہمارے اور آپ کے اخلاق کو سنوارا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس دنیا میں جینے کا سلیقہ بھی اور آخرت میں کامیابی حاصل کرنے کا راستہ بھی ہم اور آپ کو بچلایا ہے. حاضرین جمعہ، سیرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے ان دنوں خطبات اور دروس میں بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آتی ہیں. ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں
اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو باتیں خاص طور پر قرآن میں بیان کی ہیں ان میں سے ایک اہم باب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مختلف مناسبتوں سے مختلف حوالوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی ہے. آپ علیہ السلام نے جو جو دعائیں کی ان میں سے بہت ساری دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کی ہیں, ان کا تذکرہ فرمایا ہے. دیکھیں یہ دعا کیا ہے, بندہ اپنی حاجتیں اور اپنی ضرورتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش کرتا ہے. جن معاملات میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خود کو محتاج مانتا ہے, تسلیم کرتا ہے کہ اللہ نہ دے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نہ ملے تو پھر کہیں سے نہیں مل سکتا, وہ معاملات بندہ دعا کے اندر لاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا ہے. اور اگر یہ بات انبیاء علیہم السلام کی دعاؤں کی ہو کہ دعائیں دنیا والے مانگتے ہیں تو اپنی سمجھ بوجھ اور اپنی معلومات کی حد تک مانگتے ہیں, اور آدمی اپنے اپنے مزاج اور مرضی کے مطابق مانگتا ہے. جس آدمی کے سامنے مشکلات ہوں اسے لگتا ہے کہ میری مشکل سے بڑا کوئی مسئلہ میرے سامنے نہیں ہے, جو آدمی بے اولاد ہو اسے لگتا ہے کہ مجھے اولاد سے بڑی کوئی حاجت نہیں ہے, اور کوئی آدمی مال کا طلبگار ہو اسے لگتا ہے کہ میری دعا میں مال ہی مال کی مجھے دعا کرنی ہے. دنیا والوں کی دعائیں ان کی اپنی حاجتوں ان کی اپنی ضرورتوں سے جڑی ہوتی ہیں, لیکن یہی دعا اگر کسی نبی کی دعا ہو, انبیاء علیہم السلام کی دعا ہو, تو یہ دعا بھی ہوتی ہے, یہ ہماری اور آپ کی تربیت بھی ہوتی ہے. یہ دعائیں مجھ کو اور آپ کو سکھاتی ہیں کہ ہماری ضرورتیں کیا ہیں, یہ دعائیں مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ہم جب مانگیں تو ہمیں کیا چیزیں اللہ تعالیٰ سے مانگنی چاہیے. انبیاء علیہم السلام کی دعائیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نقل فرمائی. آپ اگر قرآن مجید پڑھ کر دیکھیں جہاں انبیاء کے اپنے قوموں کے ساتھ معاملات ان کی گفتگو کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے, وہیں ان کی اپنی نجی زندگی کا معاملہ ہو یا ان کی اپنی قوم کا معاملہ ہو, انبیاء کی دعاؤں کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں خصوصی طور پر فرمایا ہے. اور ان دعاؤں کو سمجھنا اور ان دعاؤں کی روشنی میں اپنی سوچ کو سدھارنا اور اللہ تعالیٰ سے ہمیں کیا مانگنا چاہیے یہ سیکھنا, ایک اچھے مسلمان کی علامت ہے. ابراہیم علیہ السلام اولو العزم انبیاء میں سے, ابراہیم علیہ السلام وہ نبی ہیں کہ جن کے بعد جتنے انبیاء آئے سارے آپ کی اپنی نسل ہی میں اللہ تعالیٰ نے بھیجے, اسی لئے حضرت ابراہیم کو ابو الانبیاء بھی کہا گیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسی شخصیت کی جو دعائیں ہیں, ہر دعا اپنے اندر ایک دعا بھی ہے اور میری اور آپ کی تربیت بھی ہے. اور آج کے اس خطبہ جمعہ میں نے آپ حضرات کے سامنے ایسی ہی ایک دعا کا انتخاب کیا ہے تاکہ اس میں ہماری اور آپ کی جو تربیت کا سامان ہے اس کو ہم اور آپ سمجھ سکیں اور اپنی زندگی میں اسے اپنا سکیں. حاضرین گرامی, خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے جو آیات پڑھی, یہ آیتیں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ ابراہیم کے اندر نازل فرمائیں, اور اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کچھ دعاؤں کا اللہ تعالی نے تذکرہ فرمایا. ان دعاؤں میں سے حضرت ابراہیم کی دعا کے یہ الفاظ بھی تھے کہ انہوں نے کہا وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ, اے میرے رب مجھے اور میرے بچوں کو اس بات سے بچا لینا کہ ہم بت پرستی کرنے لگ جائیں, ایسا نہ ہو کہ میں اور میری اولاد تیرے علاوہ بت پر بتوں کی پوجا کرنے والے ہو جائیں, غیر اللہ کی عبادت کرنے والے ہو جائیں, تیرے ساتھ شرک کرنے والے ہو جائیں. اے اللہ تعالیٰ اتنی بڑی گمراہی سے مجھے بھی بچا لینا اور میری ساتھ میری اولاد کو بھی بچا لینا. یہ دعا ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے ہونا ہم اور آپ کو بہت بڑا سبق یاد دلاتی ہے, اور وہ سبق یہ ہے کہ یاد رکھو شرک ایک ایسا معاملہ ہے کہ اس معاملے سے ڈرنا ایک مسلمان کی علامت ہے. ایک مسلمان ہمیشہ شرک میں مبتلا ہونے سے ڈرتا رہتا ہے,
وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ شرک کے اندر بڑی باتیں، ایک تو یہ بربادی، پوری بربادی لاتا ہے، اور دوسری طرف یہ کہ یہ شرک کب کیسے کہاں سے داخل ہو جائے اکثر آدمی کو پتہ نہیں چلتا ہے. کئی بار آدمی شرک میں جب مبتلا ہوتا ہے اسے احساس تک نہیں ہوتا کہ میں شرکیہ کام میں داخل ہو گیا ہوں. اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسا موحد، حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسے جلیل القدر نبی نے جو دعائیں مانگی ان دعاؤں میں سے یہ خاص دعا یہ تھی کہ وجنبنی وبنی نعبد الاصنام، اے میرے رب مجھے بھی اور میرے بچوں کو بھی اس بات سے بچا لینا کہ کہیں ہم بت پرستی نہ کرنے لگ جائیں. حاضرین گرامی، یہ جو مسئلہ ہے یہ مسئلہ ہے اللہ تبارک و تعالی سے جو حاجتیں ہم مانگتے ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اللہ ہمیں شرک سے بچا لینا. جو دعائیں ہمیں مانگنی چاہیے ان دعاؤں میں سے ایک دعا ہے اللہ تعالیٰ شرک سے مجھے اور میری اولاد کو، میرے گھرانے کو بچا لینا، یہ ہماری اور آپ کی دعاؤں میں شامل ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دعا کے ساتھ ساتھ شرک میں مبتلا ہو جانے کا ڈر اور خوف ہمارے اور آپ کے دل میں ہونا چاہیے، ہماری اور آپ کی سوچ میں شرک کے حوالے سے یہ احتیاط، شرک کے حوالے سے یہ بیداری، شرک کے حوالے سے ہمارا اور آپ کا یہ چوکنا مزاج، ہماری پہچان ہونا چاہیے کہ کہیں سے شرکیہ کوئی بات میرے اور آپ کے اندر نہ آ جائے. میں آپ کو یہ مسئلہ بتانا چاہوں گا، یہ مسئلہ میں آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ بہت سارے لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کا غلط معنی سمجھتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا مجھے اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ تم جو ہے شرک میں مبتلا ہو جاؤ گے یا تم شرک کرو گے، مجھے تو ڈر یہ ہے کہ دنیا کشادہ ہو جائے گی، دنیا تم پر پھیلا دی جائے گی تو تم آپس میں دنیا کی خاطر لڑو گے، مرو گے. اس حدیث کا حوالہ دے کر بعض لوگوں نے امت میں یہ غلط فہمی پھیلائی ہے کہ امت محمدیہ کا کوئی آدمی کبھی شرک کرے گا ہی نہیں، اللہ کے نبی کے امتیوں میں سے کوئی کبھی شرک کرنے والا ہوگا ہی نہیں. یہ بات غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ اس لیے غلط ہے کہ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری احادیث میں فرمایا، آپ نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک میری اپنی امت کے بعض قبائل مشرکین کے ساتھ جا کر نہ مل جائے. خود اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میری امت کے بعض قبائل مشرکین کے ساتھ جا کر مل جائیں. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے یہ بھی بیان فرمائی کہ قیامت اس وقت قائم نہیں ہوگی جب تک قبیلہ دوس کی عورتیں پھر سے دوبارہ اپنے بت ذوالخلصہ کے اطراف چکر لگانے والے نہ ہو جائیں. اس کا مطلب یہ ہوا بھائیو کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی نے جو بات کہی وہ یہ بات نہیں ہے کہ اس امت کے اندر کبھی شرک نہیں آئے گا، یہ امت کبھی مشرک نہیں ہوگی، نہیں، یہ بات نہیں. اللہ کے نبی نے صحابہ سے مخاطب کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ شرک تو بہت بڑا گناہ ہے، ہو سکتا ہے اس کی طرف سے احتیاط کرو تو تم جو اس میں مبتلا نہ ہو، لیکن دنیا بڑا فتنہ ہے، بڑی آسانی سے اس کا فتنے میں مبتلا ہو جاؤ گے. مجھے اس کا ڈر ہے کہ شرک کی طرف سے ڈر، ہو سکتا ہے تمہیں شرک سے دور رکھے لیکن دنیا میں مبتلا ہو کر تم ضرور آپس میں ایک دوسروں سے لڑو گے. اللہ کے نبی نے یہ بات جو کہی ہے اس میں شرک کی نفی نہیں، شرک کا انکار نہیں تھا. بات کہنا کیا چاہتا ہوں، پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا یہ جو پیغام ہے کہ وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اے اللہ تعالی مجھے بھی شرک سے بچا لینا اور میری اولاد کو بھی شرک سے بچا لینا، یہ خوف ہر مسلمان کے دل میں ہونا چاہیے، ہر مسلمان کے دل میں اس کا ڈر رہنا چاہیے. آج ایک بہت بڑا مسئلہ، آج آپ جا کر دیکھیے جن حضرات کا آستانوں سے، مزاروں سے، فقیروں سے، پیروں سے، باباؤں سے رشتہ ہے، ان میں سے بہت سارے لوگ یہی سمجھ کر جیتے ہیں ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں لیکن ہم شرک کرنے والے نہیں ہو سکتے. اور اس غلط فہمی نے کیا کیا، شرکی اعمال میں مبتلا کیا ہے، شرک میں ڈوبے ہوئے ہیں لیکن پھر بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری امت کے اندر شرک نہیں آئے گا. بھائیو، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا یہ سبق آپ اور ہم کو یاد رکھتے ہوئے خود بھی ڈرنا چاہیے، امت کو بھی شرک سے ڈراتے رہنا چاہیے. آئیے میں آپ کے سامنے اس شرک کے حوالے سے کچھ باتیں رکھتا ہوں کہ شرک سے ڈرنے بچنے کا معنی کیا ہے اور اس کے بچنے کا طریقہ کیا ہے. بھائیو یاد رکھو، اہل علم نے ذکر کیا کہ قرآن و سنت میں شرک کا جو تذکرہ آیا دو قسم کے شرک ہیں،
ایک شرک ہے شرک اصغر، شرک اصغر کا معنی ہوتا ہے چھوٹے درجے کا شرک، اور چھوٹے درجے کے شرک کا مطلب یہ ہے کہ یہ شرک کرنے والا، اس درجے کا شرک کرنے والا دائرہ اسلام سے شرک تو نہیں نکلتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اسے بھی مشرک کہا گیا ہے، اور اس کی سزا اللہ تعالیٰ کے پاس بھی متعین ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا کا تذکرہ کیا ہوا ہے. یہ جو شرک اصغر ہے، اس شرک اصغر کی سب سے بڑی قباحت یہ ہے کہ یہ شرک اصغر شرک اکبر کی شری ہوا کرتی ہے. شرک اصغر پہلا درجہ ہوتا ہے، جو آدمی شرک اصغر کو قبول کر لیتا ہے یہی شرک اصغر آدمی کو شرک اکبر تک لے کر جاتا ہے. آپ یہ بات یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان فرمایا، محمود ابن لبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، مسند احمد کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر. لوگوں سنو، مجھے سب سے زیادہ تم پر جس چیز کا ڈر ہے، مجھے جس چیز کا سب سے زیادہ ڈر لگتا ہے کہ تم اس میں مبتلا ہو جاؤ گے، وہ شرک اصغر ہے. مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ تم شرک اصغر میں مبتلا ہو جاؤ گے. سب سے زیادہ اگر کسی بات کا ڈر ہے وہ اس شرک میں مبتلا ہونے کا ڈر ہے. صحابہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اللہ کے نبی شرک اصغر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک اصغر کی ایک مثال دیتے ہوئے کہا، شرک اصغر ریاکاری کا نام. شرک اصغر ریاکاری کا نام ہے، یعنی آدمی عبادت اللہ کی کرے، اللہ کے لیے کرے، لیکن اس میں پھر دنیا داری داخل کر لے، دنیا والوں کے سامنے دکھاوا، ریاکاری، دنیا میں نام، نمود، شہرت، لوگوں کے سامنے تذکرہ کہ لوگ مجھے میری عبادتوں کے حوالے سے بھی جانیں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کروں لیکن میں چاہوں کہ دنیا والے بھی مجھے اس حوالے سے جانے پہچانے. یہ شرک اصغر کا ایک درجہ ہے، ایک باب ہے جسے اللہ کے نبی نے ریاکاری کہا. اس شرک اصغر کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آدمی جب شرک اصغر میں مبتلا ہوتا ہے، شرک اصغر وہ جو عمل اس نے کیا ہے اس عمل کو پوری طرح برباد کر دیتا ہے. جس عمل میں شرک اصغر ریاکاری داخل ہو جاتی ہے وہ عمل برباد کر دیا جاتا ہے. اور دوسرا بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آدمی اگر شرک اصغر سے اپنے آپ کو نہ بچا پائے تو رفتہ رفتہ یہی شرک اصغر شرک اکبر تک لے کر جاتا ہے، شرک بڑے درجے تک لے جاتا ہے، وہ درجہ جو درجہ آدمی کو دائرہ اسلام سے باہر نکال لے جاتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا، سب سے زیادہ مجھے اگر کسی چیز کا ڈر تمہارے حق میں مجھے محسوس ہوتا ہے تو وہ شرک اصغر ہے کہ تم اس میں مبتلا ہوگے اور اس کے ذریعے تمہیں آزمائے جائے گا، تم اس کے فتنے میں مبتلا ہوگے. اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر. حاضرین گرامی، شرک اصغر کیا ہے؟ اس کو ہمیں پہچاننا چاہیے. ایک تو شرک اصغر میں ریاکاری آتی ہے، دوسرے نمبر پر شرک اصغر میں غیر اللہ کی قسم کھانا، غیر اللہ کی قسم کھانا، اللہ کے علاوہ کسی کی بھی قسم کھانا یہ شرک ہے، شرک اصغر ہے. یاد رکھنا اللہ کے بندو، ماں کی قسم، باپ کی قسم، دوست کی قسم، دوستی کی قسم، تیرے سر کی قسم، تیری قسم، میری قسم، دنیا کی کسی بھی چیز کی قسم اللہ کے علاوہ کسی اور کی، اصل میں یہ اللہ تعالیٰ کی تعظیم میں، اللہ تعالیٰ کی عظمت میں گویا شریک ٹھہرانے والی بات. آدمی جب قسم اللہ کی کھاتا ہے تو گویا اپنی بات کی سچائی کے لیے اللہ تعالیٰ کی عظمت کو، اللہ تعالیٰ کی کبریائی کو گواہ بنا کر سامنے پیش کرتا ہے، اور یہ درجہ اللہ کے لیے خاص ہے. اب اگر کوئی آدمی غیر اللہ کی قسم کھاتا ہے یہ شرک اصغر کر رہا ہے. ہمارے سماج میں کتنی طرح کی قسمیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا جائز نہیں، اللہ کے ناموں کی قسم کھائیے، اللہ کی صفات کی قسم کھائیے، لیکن اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم، کعبے کی قسم لوگ کھاتے ہیں، نبی کی قسم لوگ کھاتے ہیں، اور ایسے ہی دنیا کی بہت ساری چیزوں کی قسم کھاتے ہیں. اور قرآن کی قسم میں بھی یاد رکھنا، اگر کوئی میں قرآن کی قسم کھاتا ہوں، قرآن اللہ کا کلام ہے، یہ قسم جائز، لیکن وہی قرآن آپ ہاتھ میں لے کر کہیں میں اس قرآن کی قسم کھاتا ہوں، یہ کاغذ، یہ روشنائی، یہ اللہ کی صفت نہیں، اللہ کی قسم میں اتنی احتیاط رکھنے کی ضرورت ہے. غیر اللہ کی قسم کھانا یہ بھی شرک اصغر ہے. شرک اصغر یہ بھی ہے کہ ایک آدمی ایسے جملے کہے، آپ نے مشکل میں میری مدد کر دی، میں آپ کے بارے میں کہوں
آپ نہ ہوتے تو شاید میں اس پریشانی سے نہیں نکل پاتا، آپ نہ ہوتے تو شاید میں برباد ہو جاتا، ڈاکٹر نے علاج کیا، آپ ڈاکٹر سے کہیں ڈاکٹر صاحب آپ نے اگر علاج نہیں کیا ہوتا تو شاید آج میں زندہ نہ ہوتا، یہ کہنا شرک اصغر ہے. وجہ کیا ہے؟ اصل بچانے والا اللہ تعالیٰ ہے، مشکلات سے اصل نکالنے والا اللہ تعالیٰ ہے. یہ جو دنیا والے ہیں یہ دنیا والے سبب ہیں. آپ کو مجھ کو یہ بتایا گیا ہے، سلیقہ سکھایا گیا ہے، جب کسی کے لیے اس کا اعتراف کریں پہلے اللہ تعالیٰ کے فضل و کمال کا اعتراف کریں. آپ یہ کہیں اللہ نہ ہوتا پھر آپ نہ ہوتے تو شاید میں اس پریشانی سے نہیں نکل پاتا، اللہ نہ ہوتا پھر آپ نے مدد نہ کی ہوتی تو شاید میری مشکل حل نہ ہوتی، اللہ نہ ہوتا پھر آپ نے علاج نہیں کیا ہوتا تو شاید میں شفا نہیں پاتا. اللہ کو بھول کر، اللہ کو چھوڑ کر صرف مخلوقات کو اس طرح کہنا اسلامی شریعت کی نظر میں یہ شرک اصغر کا دروازہ ہے، شرک اصغر ہے جو شرک اکبر کا دروازہ ہے. اللہ کے بندوں، حاضرین گرامی، شرک اصغر یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی آیا، آ کر کہنے لگا ما شاء اللہ وشئت، اللہ کے نبی جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں، جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں وہی ہوگا. اللہ کے نبی نے کہا اجعلتنی للہ ندا، کیا تم نے مجھے اللہ کا برابر بنا دیا، اللہ تعالیٰ کے برابر کا درجہ دے دیا؟ قل ما شاء اللہ وحدہ، نہیں، مرضی صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. تم یہ نہ کہو جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں، تم یہ کہو جو اللہ چاہے وہی ہوگا. حاضرین گرامی، اپنی زبان سے نکلنے والے الفاظ، ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں. یہ شرک اصغر کی مختلف شکلیں. اسی طرح شرک اصغر کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ ہمارے اور آپ کے سماج میں لوگ تعویذ گنڈے بہت استعمال کرتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا تعویذ پر بھروسہ نہیں، ہم اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، اللہ ہی شفا دینے والا، تعویذ کو ہم شفا دینے والا نہیں مانتے. یاد رکھنا اللہ کے بندوں، یہ جو تعویذ ہے، چاہے کسی بھی شکل کی تعویذ، آپ کو معلوم ہے تعویذ کیسا کیسا لوگ پہنتے ہیں، لوگوں کی تعویذوں کی شکلیں آپ دیکھیں حیران رہ جائیں گے. سادہ کاغذ پہ لکھتے ہیں، چاندی کے کاغذ پہ لکھتے ہیں، سنہرے کاغذ پہ لکھتے ہیں، اور صرف لکھتے نہیں ہیں، رنگا رنگ دھاگے ہیں، کالا دھاگا ہے، زعفرانی رنگ کا دھاگا ہے، سرخ رنگ کا دھاگا ہے، آدمی گلے میں باندھتا ہے، آدمی بازو پہ باندھتا ہے، آدمی کمر پہ باندھتا ہے، آدمی ران پہ باندھتا ہے، آدمی اپنے پیر میں باندھتا ہے، اور اتنا ہی نہیں، آدمی دکان میں اپنے غلے میں رکھتا ہے، توغرا بنا کر اپنے دکان اور مکان میں لگاتا ہے، آدمی لیمو لگاتا ہے، مرچ لگاتا ہے، آدمی ناریل لگاتا ہے، کالے دھاگے میں لپیٹ. یہ جو جتنی شکلیں ہیں نا، اتنا ہی نہیں، الگ الگ قسم کے کڑے، ایک تو وہ جو فیشن کے لیے پہنتے ہیں ان کی بات نہیں، وہ جو شفا کے لیے یا کسی بیماری سے بچنے کے لیے، یہ ساری چیزیں یاد رکھنا. اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے یہ خود شفا دینے والے ہیں، یا یہ جس پیر فقیر بابا مکان مزار مندر وغیرہ سے جڑے وہاں والے شفا خود دینے والے ہیں، یہ شرک اکبر ہے، آدمی کو دائرہ اسلام سے باہر نکال دیتی ہے چیزیں. لیکن اگر کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہے ان کو شفا دینے والا نہیں مانتا، پیر اور بابا کو یا کسی مندر والے کو میں شفا دینے والا نہیں مانتا، میں اللہ ہی کو شفا دینے والا مانتا ہوں، لیکن پھر بھی یہ سارے تعویذ استعمال کرتا ہے، یہ تعویذ استعمال کرنا یہ شرک اصغر ہے، یہ شرک اصغر ہے. حالانکہ وہ مانتا ہے شفا دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، لیکن یہ شرک ہے، شرک اصغر ہے کہ اس قسم کی چیزیں استعمال کی جائیں. اور یہ ساری چیزیں آپ یاد رکھیں، اللہ کے نبی نے کہا مجھے سب سے زیادہ خوف یہ ہے کہ تمہارے اندر یہ شرک اصغر آ جائے گا. اور آج آپ دیکھو ہماری زبان سے کتنے اس قسم کے جملے نکلتے ہیں، شرکیہ جملے، کفریہ جملے، یہ تعویذ گنڈے ہمارے سماج میں کس قدر عام ہیں. نبی کی بات سچی ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ سب سے زیادہ اللہ کے نبی جس بات سے امت پہ ڈرا کرتے تھے وہ یہی بات ہے. اور حاضرین گرامی، اس شرک اصغر کے بعد دوسرا درجہ آتا ہے شرک اکبر کا. اور شرک اکبر کیا ہے؟ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق ہیں، جو اللہ تعالیٰ کا حق ہے، وہ غیر اللہ کو دیا جائے. غیر اللہ سے مدد مانگنا، غیر اللہ سے پناہ مانگنا، غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنا، غیر اللہ کی تعظیم ویسے کرنا جیسے اللہ تعالیٰ کی جاتی ہے، غیر اللہ ہی کو پکارنا، اور یہ جو معاملات میں نے بتائے تعویذ گنڈے وغیرہ، ان سارے معاملات میں غیر اللہ کو اللہ تعالیٰ کے درجے میں لے آنا، اور انہی کی ایک شکل ہے بتوں کی عبادت کرنا. یاد رکھنا، شرک صرف بتوں کی پوجا کا نام نہیں ہے، شرک صرف بتوں کی پوجا کا نام نہیں،
آپ درخت کو پوجو تو بھی شرک ہے، آپ کسی زندہ کو پوجو تو بھی شرک ہے، کسی مردہ کو پوجو تو بھی شرک ہے. شرک کس کے ساتھ کیا، کیا کیا جا رہا، یہ نہیں. شرک اللہ تعالیٰ کا غیر اللہ کو دینے کا نام ہے. اور یہ شرک اکبر کیا ہے، سبحان اللہ. آپ دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، وَجْنُبْنِي وَبَنِيَا نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، اے میرے رب مجھے اور میرے بچوں کو بچا لینا کہ ہم بت پرستی میں مبتلا نہ ہو جائے. آگے کہا، رَبِّ إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ، اے اللہ تعالیٰ یہ جو بت ہے نا، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کیا ہوا ہے. بت کیسے گمراہ کرتے ہیں، بت کیسے گمراہ کرتے ہیں. اہل علم نے لکھا، یاد رکھیں یہ بات، بت تو بت ہے، وہ حرکت نہیں کرتا، لیکن جو بت پرست ہوتے ہیں ان بتوں کے حوالے سے غلط عقائد پھیلاتے ہیں. جیسے لوگ کہتے ہیں نا، آپ پریشان ہیں، بیماری کی شفا نہیں ملی، فلاں مندر چلے جاؤ، وہاں جانے کے بعد سب ٹھیک ہو جاتا ہے. آپ کاروبار میں نقصان میں ہیں، فلاں بابا کے آستانے پہ حاضری لگا کے آ جاؤ، سب ٹھیک ہو جائے گا. آپ اپنے نفع و نقصان کے معاملات غیر اللہ سے جوڑ لیتے ہیں. بت کیسے گمراہ کرتے ہیں، انسانوں میں سے، جنوں میں سے، شیاطین میں سے، جو ان بتوں کے دل دادا ہوتے ہیں، بت پرستی کے مقامات کے جو ذمہ دار ہوتے ہیں، یہ لوگ ان کی نشر و اشاعت کرتے ہیں، ان کو پھیلاتے ہیں. رب انہنّ اضلل کثیرا من الناس، اے میرے رب انہوں نے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کیا ہے. سبحان اللہ، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ جو الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات اپنے الفاظ میں بیان فرمائی. سنیں، مسند احمد اور الادب المفرد للبخاری کے اندر یہ روایت موجود ہے. حضرت معقل ابن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ابا بکر لشرک اخفا من دبیب النمل. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابو بکر، یہ جو شرک ہے نا، یہ کیسے آتا ہے پتہ ہے؟ اخفا من دبیب النمل، چونٹی کی چال سے زیادہ خفیہ اور پوشیدہ ہوتا ہے. یعنی جس طرح چونٹی کی چال نہ سنائی دیتی ہے نہ دکھائی دیتی ہے، بالکل اسی طرح شرک بہت چپکے چپکے تمہارے اندر داخل ہوتا ہے. شرک ایسے ہی چپکے چپکے داخل ہوتا ہے. سبحان اللہ، یہ بات سن کر حضرت ابوبکر صدیق نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اللہ کے نبی، وہل الشرک الا من جعل مع اللہ الہا آخر. اللہ کے نبی، شرک تو یہ ہے نا کہ کوئی بندہ اللہ کے مقابلے میں کسی غیر اللہ کو پکارے. شرک تو یہی ہے نا، اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارے. من جعل مع اللہ الہا آخر، اللہ کے ساتھ غیر اللہ کو پکارنے کا نام ہے نا. کیا مطلب ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق کہنا چاہ رہے ہیں، اللہ کے نبی، شرک تو ایک واضح بات ہے کہ ایک آدمی اللہ کے بجائے غیر اللہ کو پکارے، اللہ کے ساتھ غیر اللہ کو پکارے، یہ تو واضح بات ہے اللہ کے نبی، یہ نہیں ہے نا شرک. پھر یہ کیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ چپکے چپکے داخل ہوگا؟ اللہ کے نبی نے دوبارہ فرمایا کہ اللہ الشرک اخفا من دبیب النمل، اے ابوبکر، شرک چونٹی کی چال سے زیادہ خفیہ ہوتا ہے، اس سے کہیں زیادہ آسانی سے داخل ہوتا ہے. حاضرین گرامی، اللہ کے نبی کی اس حدیث کو اور حضرت ابراہیم کی دعا کے ان الفاظ کو یاد رکھنا. آج ہماری اور آپ کی اس امت کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں شرک یہ ہے کہ بت سامنے رکھ کر پوجا جائے، شرک یہ ہے کہ کسی کو غیر اللہ کو اللہ کے درجے میں رکھ کر پوجا جائے. نہیں، آج آپ دیکھنا اللہ کے نبی نے جو بات کہی کہ یہ بڑی چپکے سے داخل ہوتا ہے، اور حضرت ابراہیم نے جو کہا اِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ، ان بتوں نے بہت زیادہ گمراہی پھیلائی، بہت سارے لوگوں کو گمراہ کیا. آج امت کے اندر آپ کو یہ چیز نظر آئے گی. میرے بھائیوں، اسی لیے ایک بات یاد رکھنا، بڑی اہم بات ہے، شرک سے اگر بچنا ہے تو دو بڑے اہم کام آپ کو مجھ کو ہر حال میں کرنے ہوں گے. وہ یہ ہے، شرک کیا ہے اسے پہچاننے کی کوشش کرو، پڑھو، سنو، سیکھو، پوچھو، معلوم کرو شرک اصغر کیا ہے، شرک اکبر کیا ہے، کہاں شرک داخل ہوتا ہے، کیسے داخل ہوتا ہے، یہ معلوم کرو سب سے پہلے. آج ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم نہ توحید پوری طرح سیکھنا چاہتے ہیں، نہ شرک پوری طرح جاننا چاہتے ہیں، لیکن پھر بھی توحید والے اپنے آپ کو کہلانا چاہتے ہیں اور دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ ہم شرک سے پاک ہیں. آپ کو پتا بھی ہے، غیر شعوری طور پر، غیر محسوس طور پر، اور اللہ کے نبی نے جیسے کہا، چونٹی کی چال سے زیادہ خفیہ شرک کیسے اور کہاں داخل ہو جاتا ہے. حضرت ابراہیم کی سیرت کا یہ سبق یاد رکھنا، یہ شرک اگر آپ کے میرے اندر آیا، شرک اکبر اگر آ گیا، تو پھر یاد رکھنا یہ مکمل بربادی. کیوں؟
شرک اکبر کے بڑے نقصانات ہیں اللہ کے بندوں. سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ یہ شرک اکبر آدمی کو اور اس کے اعمال کو پوری طرح برباد کر کے چھوڑتا ہے، سارے اعمال ضائع ہو جائیں. شرک اکبر کسی آدمی کے اندر ہے اور بغیر توبہ کے وہ مر جاتا ہے تو پھر اس کے سارے اعمال برباد ہیں. سنو، آپ کا میرا عقیدہ کیا؟ قرآن و سنت کا جو عقیدہ ہے وہ عقیدہ یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام معصوم ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتا ہے، وہ بچائے ہوئے ہوتے ہیں، وہ کبھی شرک نہیں کرتے، نہیں کر سکتے. وہ نبوت سے پہلے بھی شرک نہیں کرتے، نبوت کے بعد تو سوال پیدا ہی نہیں ہوتا. انبیاء معصوم ہوتے ہیں، یہ میرا اور آپ کا عقیدہ. اور اس عقیدے کے ساتھ اس آیت کو سنیں جو قرآن میں اللہ نے نازل فرمائی. اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام میں 18 انبیاء کے نام لیے اور سارے 18 انبیاء کے نام لینے کے بعد ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ذکر کیا، ان کے آبا و اجداد میں سے، ان کے بھائیوں میں سے، ان کی ذریت یعنی بعد والی نسلوں میں بھی ہم نے انبیاء بھیجے. سب کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے ایک بات کہی، وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اگر یہ بھی شرک کریں نا تو ان کے بھی سارے اعمال برباد کر دیے جائیں گے. آپ اور میں ذرا سوچیں، انبیاء شرک نہیں کرتے، نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ معصوم ہوتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر کے سبق کیا بتایا؟ شرک گناہ اتنا بڑا ہے کہ اگر اس گناہ کی سزا آپ جاننا چاہیں، انبیاء کی نبوت والے کام کو بھی اللہ برباد کر دے گا، شرک کے ساتھ اللہ کچھ قبول نہیں کرے گا. لیکن انبیاء علیہ السلام شرک سے پاک ہوتے ہیں اور وہ شرک سے روکنے والے ہوتے ہیں. تو یہ سبق مجھ کو اور آپ کو ہے، اصل میں یہ پیغام مجھ کو اور آپ کو ہے اصل میں، کہ یاد رکھنا، تمہارے اعمال چاہے جتنے بڑے ہو جائیں، بڑی نیکیاں کرو، بہت نیک، نمازی، صدقہ و خیرات کرنے والے، حج اور عمرہ کثرت سے کرنے والے، دنیا کو کبھی تکلیف، جتنی نیکیاں کر لے گا کر لے آؤ، لیکن یاد رکھنا تمہاری نیکیاں انبیاء کے درجے کو تو نہیں پہنچ سکتی. اور جب انبیاء کے سلسلے میں اللہ نے اتنی بڑی بات کہی تو تمہارے اعمال تو بدرجہ اولا ضائع کر دیے جائیں گے. اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے بھی فرمائی، کہا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اللہ کے نبی آپ کی طرف بھی وحی بھیجی گئی، وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے والے لوگوں کے پاس بھی وحی بھیجی گئی. کیا بات؟ لَئِنْ أَشْرَكْتَ، اگر آپ نے بھی شرک کیا، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، آپ کا عمل بھی ضائع کر دیا جائے گا. میرے بھائیوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو امام الانبیاء، آپ کے ساتھ شرک کا کوئی تصور نہیں، لیکن مسئلہ سمجھانے کے لیے کہا جاتا ہے کہ مان لو اگر یہ ہو گیا تو شرک کی قباحت اتنی ہے کہ وہ آپ کے اعمال کو بھی ضائع کر کے چھوڑے گا. اس لیے بھائیو، شرک کے معاملے کو ہلکے میں نہ لو. سوچو، ساری زندگی حضرت ابراہیم توحید سکھاتے ہوئے، توحید کی دعوت دیتے ہوئے گزارتے اور دعا یہ کرتے ہیں، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اے اللہ مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لینا، شرک سے بچا لینا. تو پھر یہ مسئلہ میرے اور آپ کے لیے کتنا زیادہ اہم ہے، کتنی زیادہ میری اور آپ کی توجہ مطلوب ہے. آپ قرآن پڑھیں، شرک کے مسئلے میں اللہ تعالیٰ نے بہت صاف بات کہی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرک کے بارے میں یہ بات بیان فرما دی کہ اللہ تعالیٰ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، شرک کر کے اگر کوئی آدمی مر جائے اللہ کے پاس اس کے لیے کوئی معافی نہیں، توبہ کے بغیر اگر کوئی مر جائے، شرک کرے، مرنے سے پہلے شرک سے توبہ نہیں کیا، تو پھر ایسا آدمی اللہ تعالیٰ کے پاس ہمیشہ کا جہنمی، ہمیشہ کا جہنمی ہے. اللہ تعالیٰ دیگر گناہوں کے بارے میں لوگ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ محبت رکھنے والا، حدیث میں تو اللہ کے نبی نے یہ بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصے کیے، 99 حصے اپنے پاس باقی رکھے، ایک حصہ اللہ تعالیٰ نے ساری مخلوقات میں رحم و کرم کا بانٹا. یہ جو جتنا رحم و کرم ساری مخلوقات میں، صرف انسانوں میں نہیں، ساری مخلوقات میں رحم و کرم کا جذبہ، وہ اصل رحم و کرم کے جذبے کا ایک حصہ ہے. 99 درجے اللہ نے اپنے پاس رکھے، یہ حدیث رسول کی بات ہے. اتنا رحیم و کریم ہونے کے باوجود اللہ نے کہا یہ ساری رحمت کا معاملہ شرک کے علاوہ دوسرے گناہوں کے لیے، شرک کے لیے پہلے سے طے ہے کہ اللہ معاف نہیں کرے گا. اللہ نے صاف لفظوں میں کہا انہ من یشرک باللہ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے ایسے بندے پر جنت کو حرام کر دیا، ومأواہ النار، اس کا ہمیشہ کا ٹھکانہ جہنم ہے،
وما للظالمين من انصار، ایسے مشرکوں کا کوئی مدد کرنے والا بھی نہیں ہوگا، کوئی نہیں آئے گا، نہ کوئی سفارش نہ کچھ. آپ کو معلوم ہے سفارش کرنے والوں میں سب سے بڑی شخصیت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ بات بیان فرمائی، میں اللہ سے اجازت لوں گا اور آ کر میرے امتی جو جہنم میں جا چکے ہوں گے اللہ کی اجازت سے انہیں جہنم سے نکالوں گا، پھر جا کے اللہ سے اجازت مانگوں گا، پھر اللہ کچھ لوگوں کو نکالنے کی اجازت دے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا یہاں تک کہ میری امت میں سے میں کسی کو اندر جہنم میں باقی رہنے نہیں دوں گا، سب کو نکال لاؤں گا، الا من حبسه القرآن، مگر میری امت کے وہ بدقسمت جن کے حق میں فیصلہ قرآن میں پہلے ہی سنا دیا گیا، میں بھی ان کو جہنم سے نکال کے نہیں لے پاؤں گا، میری سفارش بھی ان کے کچھ کام نہیں آئے گی، یا مجھے سفارش کی اجازت ہی نہیں دی جائے گی. یاد رکھنا اللہ کے بندو، اللہ کی رحمت کا حوالہ دے کر شرک کو امت میں باقی رکھنے والی غلطی آج ہمارے سماج کی پہچان ہے. اللہ غفور ہے، رحیم ہے، کریم ہے، معاف کرنے والا ہے، سب کچھ ہے، لیکن یہ فیصلہ بھی اللہ نے پہلے سے سنا دیا، شرک پہ بغیر توبہ کے مرو گے یہ سارے دروازے تمہارے لیے بند ہیں. یہ گنہگاروں کے لیے، کوئی بڑے گناہ کر کے مر گیا، کوئی چھوٹے گناہ کر کے مر گیا، اللہ کے پاس جہنم کا مستحق بن گیا، اس کے لیے یہ ساری باتیں، یہ سفارش کا معاملہ، یہ اللہ کے رحم و کرم کا معاملہ، یہ اللہ کی مغفرت، یہ سارے معاملات گنہگاروں کے لیے، مشرک کے لیے نہیں. وہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر بھی شرک کرے اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس معافی نہیں اگر بغیر توبہ کے وہ مر جاتا ہے. میرے بھائیو، اسی لیے بات یاد رکھنا، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے یہ سبق ملتا ہے کہ شرک کی طرف سے ہمیشہ چوکنا رہنا، کوشش کرنا ہماری زندگی میں شرک کہیں نہ آنے پائے، کہیں نہ آنے پائے. وَجُنُبْنِي وَبَنِيَا نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، اے میرے رب مجھے اور میری اولاد کو بچانا کہ کہیں ہم بت پرستی یا شرک میں مبتلا نہ ہو جائیں. یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے، ابراہیم علیہ السلام کی تربیت ہے مجھ کو اور آپ کو. یاد رکھو میرے بھائیوں، میں ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، آج یہ یاد ہمیں رکھنا پڑے گا کہ ابراہیم علیہ السلام سے جیسے جلیل القدر نبی، انبیاء کے باپ حضرت ابراہیم، توحید کے امام حضرت ابراہیم، اگر شرک سے اس قدر زیادہ ڈرتے تھے، اس قدر زیادہ ڈرتے تھے، تو ہم اور آپ کا کیا حال؟ ہمارے پاس تو علم بھی نہیں ہے پورا، ہمارے پاس تو دین کا پورا علم بھی نہیں، ہمیں کتنا زیادہ شرک کے حوالے سے محتاط ہونا چاہیے. معاف کرنا، آج ہم جس دور میں جیتے ہیں نا، لوگوں نے شرک کو بھی مسلک کا مسئلہ بنا کے چھوڑ دیا. تم فلاں مسلک کے ہو، فلاں مسلک کے ہو، یاد رکھنا توحید اور شرک کے مسئلے میں کوئی مسلک نہیں، کوئی مذہب نہیں، اور حتیٰ کہ فقہی مسائل میں بھی مسلک وہی جو کتاب و سنت کی دلیل کے ساتھ آئے. یاد رکھنا اللہ کے بندو، یہ خاندان ہمارا، یہ ہمارے خاندان کا رواج ہے، میں فلاں مسلک سے، فلاں سلسلے سے جڑا ہوں، یہ ہمارا طریقہ نہیں. توحید اور شرک کا مسئلہ تمہاری میری جنت اور جہنم کا مسئلہ ہے. اللہ کے نبی نے صاف لفظوں میں بیان فرمایا، اللہ کے نبی نے کہا من لقی اللہ، جو اللہ سے ملاقات اس حالت میں کرے کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں ٹھہراتا تھا، وہ جنت میں جائے گا. اور اللہ کے ساتھ جو آدمی اس حالت میں مقابلہ کا سامنا کرے، ملاقات کرے کہ اس نے شرک کیا ہوگا، دخل النار، وہ جہنم میں جائے گا. سیدھا سیدھا فیصلہ اللہ کے نبی نے سنا دیا. اس لیے میرے بھائیو، یہ بات یاد رکھنا، کبھی مطمئن نہ رہنا کہ میں یا میری اولاد تو شرک نہیں کر سکتی، ہرگز نہیں. ابراہیم تیمی ایک تابعی ہیں، انہوں نے جب یہ آیت کریمہ پڑھی قرآن کی تو انہوں نے کہا وَمَنْ يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَكَ يَا إِبْرَاهِيمَ، اے ابراہیم علیہ السلام، اگر آپ کو ڈر ہوتا ہے کہ شرک کہیں نہ آپ کے اندر آ جائے، تو آپ کے بعد مطمئن کون ہوگا کہ میں شرک نہیں کروں گا؟ یقین مانو اللہ کے بندو، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی. اور ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ان باتوں کو یاد رکھ کے اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں. ان دو باتوں کو یاد رکھیں، ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا؟ سب سے پہلا کام یہ کیا کہ توحید پر اپنے بچوں کی، اپنی نسل کی تربیت کی، شرک سے ان کو شرک سمجھا کے شرک سے باہر نکالنے کی کوشش کی، اور مرتے دم تک اپنے بچوں کو نصیحت کرتے رہے، وصیت کرتے رہے. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فلا تموتن الا وانتم مسلمون. اللہ تعالیٰ نے کہا، ابراہیم نے اپنے بچوں کو اور یعقوب نے بھی اپنے بچوں کو یہی وصیت کی، کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اس دین کو پسند کیا، شرک سے نکال کے موحد بنایا ہے، اب خیال رکھنا مرتے دم تک موحد ہی رہنا، مرتے دم تک اسی دین پر قائم رہنا. آگے اللہ نے کہا ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت،
کیا تم موجود تھے جب یعقوب کے انتقال کا وقت آیا؟ حضرت یعقوب علیہ السلام اسحاق کے بیٹے، اسحاق علیہ السلام حضرت ابراہیم کے بیٹے، حضرت یعقوب کے بیٹے حضرت یوسف اور ان کے ساتھ ان کے 11 بھائی. جب حضرت یعقوب کے انتقال کا وقت آیا تو حضرت یعقوب نے وصیت کی اپنے بچوں کو. آج ہم بھی وصیت کرتے ہیں، یاد رکھنا اپنے بچوں کو جو سب سے بڑی وصیت کرنی چاہیے نا وہ یہی وصیت ہے کہ توحید پر اپنی زندگی بھر قائم رہو. مال کی وصیت کرتے ہیں، جائیداد کی کرتے ہیں، کیجئے، بالکل کرنا چاہیے، اسلام نے آپ کو وصیت کرنے کا حکم دیا، لیکن سب سے بڑی وصیت اگر آپ اپنے بچوں کے لیے کر کے جا سکتے ہیں جو حضرت ابراہیم کی سیرت سے مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے وہ یہ کہ اپنے بچوں کو شرک سے بچنے کی، توحید پر قائم رہنے کی وصیت کر کے جاؤ. میں نے کہا پہلی بات خود بھی اور اپنی اولاد کی بھی تربیت ایسی کرو کہ ہمارے سامنے شرک بھی واضح رہے، توحید بھی واضح رہے. تربیت کرو، مرتے دم تک تربیت کرو، مرتے دم تک اسی توحید پر قائم رہو. اور دوسری بات، خود کے لیے اور اپنی بچوں کے لیے دعا کرنا نہ بھولو، خود کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے دعا کرنا نہ بھولو. اور دعا میں خاص طور پر یہ دعا کہ وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام. میں نے آپ حضرات کے سامنے حدیث ذکر کی، الادب المفرد کی وہ حدیث جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ شرک چونٹی کی چال سے زیادہ آہستہ اور خفیہ طریقے سے داخل ہوتا ہے. اسی حدیث میں اللہ کے نبی نے آگے حضرت ابوبکر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ابوبکر، یہ ایک دعا سکھاتا ہوں، اگر اس دعا کا اہتمام کرو تو اللہ تعالیٰ تمہیں شرک سے نکال لے گا. دعا کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے دعا سکھائی، بہت مختصر لیکن بڑی شاندار، بڑی جاندار دعا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ دعا پڑھو، اللہم انی اعوذ بک ان اشرک، اللہم انی اعوذ بک ان اشرک، اللہم انی اعوذ بک ان اشرک وانا اعلم. اے اللہ تعالیٰ، میں جانتے بوجھتے تیرے ساتھ شرک کرنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اللہم انی اعوذ بک ان اشرک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم. اور اگر انجانے کہیں مجھ سے کوئی شرکیہ بات ہو گئی، اللہ تعالیٰ اس سے تیری مغفرت چاہتا ہوں. جامع ترین دعا. یہ دعا یاد رکھو، اپنے بچوں کو یاد کرواؤ، بار بار یہ دعا پڑھتے رہو. اللہ کے نبی نے سکھائی دعا، اللہم انی اعوذ بک ان اشرک وانا اعلم، جانتے بوجھتے میں تیرے ساتھ شرک میں مبتلا ہو جاؤں، اللہ اسے مجھے تو ہی بچا لینا. واستغفرک لما لا اعلم، لا علمی میں شرک کر بیٹھوں، اگر ایسی کوئی غلطی ہوئی ہے تو اللہ تعالیٰ میری اس غلطی کو تو معاف کر دینا. حاضرین گرامی، یہ دعا یاد کریں، یہ دعا یاد کریں. یہ دوسرا راستہ ہے، ایک تو یہ کہ خود کی اور اپنی اولاد کی تربیت کریں، ان کو جاتے جاتے بھی وصیت کر کے جائے کہ شرک سے بچو، توحید پر قائم رہو. اور دوسرے یہ کہ شرک سے بچنے کے لیے دعا کرو، اور دعاؤں میں یہ مسنون جو دعا ہے، اس دعا کو خاص طور پہ یاد کر کے دعا مانگنے کی کوشش کرو. آج کے اس خطبے میں میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے جو بات رکھنی چاہیے وہ یہ کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو دعائیں اللہ سے مانگی، نبی کی دعائیں، اور نبی نہیں، نبیوں کے سرداروں میں سے ایک سردار کی دعائیں، ان دعاؤں میں سے اتنی بڑی دعا اللہ نے ہم اور آپ کو بتائی کہ وہ ہمیشہ شرک سے بچنے بچانے کی دعا کرتے تھے. ہماری اور آپ کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو توحید اور شرک کے مسئلے میں خود کی تربیت کا اور اپنی اولاد کی تربیت کا ذمہ دار مان کر محنت کریں، اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ سے خوب خوب دعا کریں، خود کے لیے بھی، اپنی اولاد کے لیے بھی، اور اپنے والدین کے لیے بھی، اپنے خاندان قبیلے کے لیے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو شرک سے باہر نکال لے. حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو ان باتوں کو صحیح انداز سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ شرک کو سمجھ کر اسے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. شرک اکبر، شرک اصغر، ہر طرح کے شرک سے اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ توحید کی دولت سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جان و مال کی حفاظت فرمائے، عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اس ملک میں مسلمانوں کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، اور جو مسائل مسلمانوں کے لیے پیدا ہوئے یا پیدا کیے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان معاملات میں مسلمانوں کا ذمہ دار ہو جائے. دعا
دشمنوں کے شر سے اللہ تعالیٰ بچائے، جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے دور فرما دے، اور جو انتقال کر گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے، جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ مجھ کو اور آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.